अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, मेरी चैनल में आपका खैर मकदम है। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप लोगों से कहता हूं कि अगर आप इस चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और साथ में जो बेल आइकॉन है वो भी प्रेस कीजिए ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच जाए। तो चलिए वीडियो की तरफ बढ़ते हैं। आज हमारा जो टॉपिक है वो है 10वीं जमात के उर्दू क्लास का पहला यूनिट दास्तान। दास्तान जो है, दास्तान की टर्म मीनिंग जो है वो है फिक्शन। फिक्शन यानी बनावटी, जो हकीकत नहीं हो बल्कि जो फिक्शन हो यानी बनावटी हो। शुरुआत करते हैं। उर्दू की नसरी असनाफ में दास्तान को काफ़ी अहमियत हासिल है। यानी उर्दू में जो है दो तरह के असनाफ यानी अदब की जो जमा है, अदब की जो सिनफ़ें हैं, जैसे जिनमें नावल आता है, जिनमें दास्तान आता है, जिनमें अफसाना आता है, तो ये सब नसरी सिनफ़ें हैं। नसरी यानी जो हम सत्रों में पेश करते हैं, जिनमें न काफ़िया होता है न रदीफ़ होता है और जो शायरी से बिल्कुल मुख्तलिफ हो उसको हम नसरी कहते हैं। इसलिए दास्तान भी ये कौन सी सिनफ़ है? ये नसरी सिनफ़ है और उर्दू में इस दास्तान को काफ़ी ज़्यादा अहमियत हासिल है। हमारे यहाँ नावलों से पहले दास्तानों का रिवाज आम था। हमारे यहाँ मतलब हमारे हिंदुस्तान में नावल तब तक वजूद में नहीं आए थे जब तक दास्तान पहले ही उसका रिवाज था, यानी वो आम था, आम चलन था दास्तान का। दरबारों में दास्तान को मुलाजिम रखे जाते थे, यानी जो बादशाहों के दरबार होते थे उनमें दास्तान गो यानी दास्तान सुनाने वाले बतौर मुलाजिम रखे जाते थे और उनकी बाज़ाब्ता तनख्वाह होती थी, जो बाकायदा मजलिसों में दास्तानें सुनाया करते थे। यानी जो मजलिसों में, बादशाहों के मजलिसों में दास्तानें यानी यही फिक्शनल स्टोरीज़ बयान करते थे। इन दास्तानों का मकसद सामाइन को कुछ देर के लिए फ़रहत व मसरत का सामान मुहैया करना था। यानी ये जो दास्तान ये सुनाया करते थे दास्तान गो मुलाजिम, इनका एक ही एम और मोटिव होता था कि ये जो सामने वाले सामाइन देखने वाले थे इनके लिए इंटरटेनमेंट पैदा करे। ये दास्तानें किस्से दर किस्सा हुआ करती थी। किस्सा दर किस्सा यानी ये एपिसोड्स वाइज चलती थी और इनमें एक एपिसोड जब ख़त्म होता था तब दूसरा एपिसोड, लेकिन तसलसल इनमें बरकरार रहता था और दास्तान गो इन्हें कस्तवार महीनों सुनाया करते थे और जो दास्तान गो थे वो इन्हें महीनों तक चलाते थे, महीनों तक इसके एपिसोड्स सुनाते थे। इनमें ज़्यादातर ख़याली किस्से होते थे और माफ़कुल फ़ितरत अनासर यानी जिन्नों, देवों और परियों माहिरुल कौल कारनामे बड़े हैरत अंगेज़ असलूब से बयान किए जाते थे। यानी ये जो दास्तानें हैं इनमें ज़्यादातर ख़याली किस्से होते थे, यानी वो किस्से जिनका हकीकी दुनिया से दूर दूर तक वास्ता नहीं, और माफ़कुल फ़ितरत यानी जो गैर फितरी हो वो अनासर इसमें पेश किए जाते, जिनमें जिन आते थे, देव आते थे, परियां, और उनके हैरत अंगेज़ कारनामे बड़े हैरत अंगेज़ असलूब से बयान किए जाते थे। यानी जिन्नों की कहानी, देवों की कहानी और परियों की कहानी। बज़ाहिर इन किस्सों का हकीकी दुनिया से दूर का भी वास्ता नहीं, ताहम इनमें अपने ज़माने की माशरत की अक्कासी होती थी। यानी जो जो दास्तान है इन इन किस्सों का हकीकी दुनिया से कोई वास्ता नहीं था, लेकिन इसमें भी एक फ़ायदेमंद चीज़ ये थी कि इसमें हमें ज़माने की यानी ये जो हमारा ज़माना है इसमें माशरत की अक्कासी होती थी, यानी सोसाइटी की तस्वीर हमें सामने दिखाई देती थी, साफ साफ सामने दिखाई देती थी। यानी इससे हमें भी कुछ सबक मिलता था। ये था दास्तान के मुतालिक तारुफ। अब हमें दास्तान का आगाज़ और इर्तिका पढ़ना है। उर्दू में दास्तानों का रिवाज हमें उस ज़माने से मिलता है जब इसमें तसनीफ़ व तालीफ़ का सिलसिला शुरू हुआ। यानी अगर हम उर्दू लिटरेचर की बात करें, उर्दू में हमें दास्तानों का रिवाज उस ज़माने से मिलता है जब इसमें तसनीफ़ हो गया अज़ खुद कोई किताब लिखना, और तालीफ़ हो गया किसी का लिखा हुआ कंपोज करना। इसको कहते हैं तसनीफ़ तालीफ़। यानी जब उर्दू में तसनीफ़ तालीफ़ लिखी गई तो उसी वजह से दास्तान का रिवाज भी यहाँ पे पड़ गया।
سب سے پہلے جنوبی ہند میں لکھی گئی ملا وجہ کی سبرس اردو کی قدیم ترین داستان ہے، یعنی ساؤتھ انڈیا میں اس وقت ایک فیمس داستان لکھی گئی، اس داستان کا نام تھا سبرس، جو کہ ملا وجہ نے لکھی تھی، جس میں عشق و عقل کی کشمکش کو بڑے دلچسپ اسلوب سے پیش کیا گیا ہے۔ یعنی اس والی داستان سبرس میں عشق اور عقل کی کشمکش کو دکھایا گیا ہے۔ شمالی ہندوستان میں لکھی گئی اردو کی پہلی داستان قصہ مہر افروز و دلبر ہے۔ یعنی اگر ہم نارتھ انڈیا کی بات کریں گے، نارتھ میں بھی اردو لٹریچر میں سب سے پہلی جو داستان ہے وہ ہے قصہ مہر افروز و دلبر۔ اس کے بعد تحسین کی نو طرز مرصع ایک عمدہ داستان ہے۔ اس کے بعد تحسین کی ایک اور داستان ہے نو طرز مرصع، یہ بھی ایک عمدہ کارنامہ ہے۔ اس کی عبارت مسجع و مقفع ہونے کی وجہ سے خاصی مشکل ہے۔ یعنی میں نے آپ کو پہلے ہی بولا کہ نثری اصناف، نثر ہو گیا جو ہم لائنوں میں پیش کرتے ہیں، لیکن یہ جو تحسین کی نو طرز مرصع ہے یہ نثری داستان ہے، لیکن اس میں مسجع و مقفع ہے، یعنی اس میں کچھ ایسی ٹرمز استعمال کیے گئے ہیں، جیسے قافیہ دکھایا گیا ہے، کچھ ایسے مشکل الفاظ پیش کیے گئے ہیں جن کی وجہ سے یہ پڑھنا تھوڑا مشکل ہو جاتا ہے، تو اسی لیے اس کی جو عبارت ہے وہ مسجع اور مقفع بھی ہے۔ انشا کی رانی کیتکی کی کہانی اور رجب علی بیگ سرور کی داستان فسانہ عجائب بھی عمدہ کارنامے ہیں۔ یعنی انشا جو ہے اس کی داستان رانی کیتکی کی کہانی اور رجب علی بیگ سرور کی داستان فسانہ عجائب، یہ بھی ایک عمدہ داستان ہے۔ اب آپ کو یاد رکھنا ہے کہ سب سے پہلے اردو میں شمالی ہندوستان میں لکھی گئی سبرس، اس کے بعد نارتھ انڈیا میں لکھی گئی قصہ مہر افروز دلبر، اس کے بعد تحسین نے نو طرز مرصع، اس کے بعد انشا کی رانی کیتکی کی کہانی اور رجب علی بیگ کی سرور فسانہ عجائب عمدہ کارنامے ہیں۔ یہ تھا داستان کے متعلق تھوڑا سا آغاز۔ اس کے بعد ہم پہنچیں گے فورٹ ولیم کالج کے قیام کے بعد اردو میں بہت ساری داستان لکھی، یعنی فورٹ ولیم کالج یہ وہ کالج ہیں جو 1800 میں کولکتہ میں قائم کیا گیا۔ اس کالج کا مقصد کیا تھا؟ جو یہاں پہ نوارد انگریز تھے ان کو اپنے بزنس کے سلسلے میں کافی دشواریاں آتی تھی، جن کی وجہ سے سب سے ہرڈل جو مین ہرڈل تھا وہ تھی ان کی زبان، کیونکہ وہ اردو نہیں سیکھ پاتے تھے، اور اس لیے فورٹ ولیم کالج کا قیام عمل میں لایا گیا تاکہ یہاں پہ جو نوارد انگریز ہیں ان کو اردو زبان سکھائی جائے۔ یعنی اس ادارے کی اگر ہم بات کریں تو یہاں اس ادارے میں بھی کئی داستانیں لکھی گئی۔ اس ادارے کا سب سے اہم کارنامہ میر امن کی باغ و بہار ہے۔ یعنی اگر ہم اس ادارے یعنی فورٹ ولیم کالج کی بات کریں گے تو یہاں پہ میر امن نے سب سے مشہور داستان باغ و بہار لکھی۔ اصل میں یہ تحسین کی نو طرز مرصع کی مشکل زبان کا سلیس اور آسان ترجمہ ہے، جو زبان کی خوبی کی وجہ سے ترجمہ ہونے کے بجائے طبع ذات قصہ معلوم ہوتا ہے۔ ہاں، میں نے پہلے ہی بتایا کہ جو تحسین کے نو طرز مرصع ہیں وہ مسجع اور مقفع یعنی بہت مشکل ہے، تو اسی کا ترجمہ باغ و بہار میں میر امن نے کیا، اور میر امن نے اس میں بہت آسانی سے ترجمہ کیا اور یہ بہت آسان سا معلوم ہوتا ہے۔ اتنا عرصہ گزر جانے کے بعد اس کی مقبولیت میں کوئی فرق نہیں آیا، یعنی آج تک بہت سارے دور گزرے ہیں، لیکن یہ جو داستان ہے ابھی بھی اپنی اہمیت برقرار رکھے ہوئے ہیں، ابھی بھی اس کی مقبولیت بہت زیادہ ہے، یعنی اس کی مقبولیت میں کوئی فرق نہیں آیا۔ شیر افسوس کی آرائش محفل اور حیدر بخش حیدری کی طوطا کہانی فورٹ ولیم کالج کی ہی دین ہے۔ یعنی یہ جو فورٹ ولیم کالج ہے اس میں ایک اور داستانیں بھی لکھی گئی، شیر افسوس نے آرائش محفل لکھی اور حیدر بخش حیدری نے طوطا کہانی لکھی، یعنی یہ دونوں کارنامے فورٹ ولیم کالج میں ہی کیے گئے۔ ہاں، اب لاسٹ پہ داستان کا اختتام پذیر کب ہوا؟ 19ویں صدی کے آخر میں نئی تہذیب کی چکا چوند نے اردو زبان و ادب کو نئی منزلوں کی طرف متوجہ کیا۔ یعنی یہ جو 19 سینچری کا دور آیا تب انگلش لٹریچر نے اردو زبان و ادب کو یعنی اردو لٹریچر کو بہت زیادہ متاثر کیا، اور افیکٹولی اس کا اثر داستان پر بھی پڑا۔
تو یہ جو نئی تہذیب تھی اس نے انسان کو ان خیالوں کی دنیا سے، یعنی اب تک انسان مافوق الفطرت عناصر پیش کرتا تھا، یعنی جن دیو پریاں ان کی ذکر کرتا تھا، لیکن اب اس میں فرق آیا. اب انسان سمجھنے لگا کہ نہیں، یہ حقیقی دنیا کچھ اور ہیں. تو اس سے کیا ہو گیا، یہ جو داستان صنف ہیں یہ زوال کا شکار ہو گئی، یعنی یہ ختم ہونے لگی. لیکن سب سے پہلے جو شروعات ہوئی وہ داستان کی ہوئی، اس کے بعد ناول کا آغاز ہوا. یعنی ہمارے جو کہانی کی دنیا میں جو آج ہمیں پیش رفت نظر آتے ہیں وہ ہرگز ممکن نہ ہوتی اگر داستان کا بے پناہ سرمایہ ہمیں ورثے میں نہ ملا ہوتا. یعنی اگر ہمیں وراثت میں داستان نہ ملی ہوتی تو ہم اتنے زیادہ ترقی یافتہ نہیں ہوتے، کیونکہ سب سے پہلے ہم نے داستان ہی پڑھا ہے، اس کے بعد ہم ناول پہ آ پہنچے. تو یہ تھا داستان کے متعلق انٹروڈکشن. اگر کسی کو